أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میرے طرف سارے دوستانو السلام علیکم میرے دعا ہے کہ میرا پڑھنا اور آپ کا سننا اللہ مبارک وتعالی اپنی بارگاہ قبول و منظور فرمائے میرے ساتھ مل کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر درود و شریف در اللہ پیش کرنا ہے تو کوئی زبان خاموش ہو صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا صلى الله عليك يا سيد يا كريم الله وسلم عليك يا حبیب اللہ میرے ساتھ مل کے پڑھنا سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى وأصحابه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اج سکھ متران دی ودھیری کیوں دلڑی اداس گنری لو لو وچ شوق چگیری اج نینن لایا کیوں جڑیاں اللہ ہما صلی علی سیدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اس صورت نو میں جانا کا اس صورت نو میں جانا کھا جانا کھا کہ رب دی مشانا کھا اس صورت نو میں جانا کھا جانا کھا کہ جان جانا کھا سچیا کھا رب دی مشانا کا سچیا کا تے رب دی مشانا کا او جس شانت شانا سب بڑیاں اللہ اما صلی اللہ
بپیا رات عدیل نبولے بپیا رات عدیل اکلا پپیا رات عدی اکلا لڑ دے دکھیاری نو تینو خوش جان می ساون دیا میں تے سوگ وچھوڑے دیماری نو اڑیا جاوے مدینے جا بو مدینے جا بولی او میرے درد غدانڑے جا کھولی آکی درد غما وچ ماری سد پاس بلا دکھیا دینو اور آخری شیر اس بار جیسے ویل بولے پپیا رات عدی اکلا تیری پیاری پیاری بولی مہتا ہایا مدے تیری گولی جند جانے سجن تو گولی میں او ویکھا صورت پیاری پیاری نو